السلام علیکم دوستوں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ ولید عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں خٹک بردرز۔ دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے جو گاڑی لایا ہوں وہ انسٹالمنٹ پہ گاڑی ہے، گاڑی ڈاؤن ماڈل گاڑی ہے، لیکن جو گاڑی ہے اچھی کنڈیشن میں ہے۔ تمام تر ڈیٹیل آپ سے شیئر کروں گا۔ گاڑی آپ کو کس طرح انسٹالمنٹ پہ ملے گی اس کی تمام تر ڈیٹیل آپ کو ویڈیو میں ملے گی، اس لیے اس ویڈیو کو شروع سے لے کے لاسٹ تک دیکھیں۔ اس سے پہلے ہمارے چینل خٹک بردرز کو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ان فیوچر جو بھی ویڈیو آئے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو زیادہ ٹائم آپ کا ویسٹ نہیں کرتے، چلیے چلتے ہیں اور آج کی اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ جی تو خٹک بردرز کے لورز، ہمارے سامنے آج موجود ہے ٹیوٹا کرولا جی ایل آئی آن انسٹالمنٹ۔ گاڑی کی تمام تر ڈیٹیل آپ کو فرسٹ آف آل بتاؤں گا، اس کے بعد دین آپ کو بتاؤں گا کہ گاڑی کا کیا پلان ہے، کس طرح آپ اس کو انسٹالمنٹ پہ بائی کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ فرسٹ آف آل آپ کو بتاتا چلوں، یہ ٹیوٹا کرولا جی ایل آئی ہے، 2005 کا ماڈل ہے۔ گاڑی کے سائڈوں کی بات کریں تو سائڈوں پہ آپ کو ٹچنگ دیکھنے کو ملے گی۔ گاڑی جو ہے ساری کی ساری جو ہے ریپینٹڈ ہے، شاورڈ ہے۔ آپ کو گاڑی میں ٹچنگ دیکھنے کو ملے گی۔ گاڑی میں خوبصورت کنڈیشن میں ٹائرز اور رمز دیکھنے کو مل جاتے ہیں، جو کہ کنڈیشن وائز اس ماڈل کے لحاظ سے اور اتنی کم پرائز کے لحاظ سے بہت ہی بیسٹ ہیں۔ ونڈوز کی تمام تر سیلیں مکمل ہیں، کوئی سیل اپنی جگہ سے ہلی ہوئی نہیں ہے یا ونڈو کی کوئی سیل ڈیمیج نہیں ہے۔ ریڈ کلر میں آپ کو یہ گاڑی دیکھنے کو مل جاتی ہے، بہت ہی خوبصورت کنڈیشن میں موجود ہے۔ اسی کے ساتھ سائڈوں سے ہم آگے چلیں تو گاڑی کے فرنٹ لک کی بات کریں تو فرنٹ سے گاڑی جو ہے جینوئن کنڈیشن میں ہے، بمپر ٹو بمپر جینوئن ہے۔ فرنٹ لائٹس آپ کو ہیلوجینس لیمپس میں پرووائڈ کی جاتی ہیں۔ گاڑی کا جو بونٹ ہے اس پہ مائنر ٹچنگ ہے، مائنر اسکریچز ہے، کوئی مین ورک یا میجر ایکسیڈنٹ گاڑی میں نہیں ہے۔ بمپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹچ اپ ہے، اسکریچز ہیں، کیونکہ اولڈ ماڈل ہے اور یہ گاڑی آپ کو بہت ہی سستی دیکھنے کو مل جاتی ہے۔ فرنٹ لک سے گاڑی آپ دیکھ سکتے ہیں، کسی قسم کا آپ کو کوئی کام کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اونر کی طرف سے کہنا ہے کہ گاڑی میں جتنے بھی کام ہیں سارے کے سارے کمپلیٹڈ ہیں، وہ اونر نے کروائے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ آپ کو کوئی ایکسٹرا کام کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بیک لک سے بھی گاڑی اپنی جینوئن سیلوں میں ہے، بیک پہ آپ کو ہلکی بہت ماڈیفیکیشن ہوئی بھی دیکھنے کو مل جاتی ہے، گاڑی کی بہت ہی سنبھال کی گئی ہے۔ بیک سے بھی گاڑی بمپر ٹو بمپر جینوئن ہے، خوبصورت کنڈیشن میں ہے۔ بیک ڈگی کی تمام تر سیلیں مکمل ہیں، کوئی سیل کسی جگہ سے بھی ڈیمیج نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ گاڑی کی سسپنشن بہت ہی خوبصورت کنڈیشن میں ہے، کوئی گاڑی اپنی سیلوں سے ہلی ہوئی نہیں ہے، کوئی اپنی جگہ سے ہلی ہوئی نہیں ہے، کوئی میجر ورک گاڑی میں دیکھنے کو نہیں ملتا۔ آپ اگر کوئی بھی گاڑی بائی کرتے ہیں اپنے ساتھ ایک اسپیشلسٹ لے جائیں، جو مکینک ہو، جس کو گاڑیوں کے بارے میں کچھ نالج ہو، اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ نے جہاں پہ 15-20-30 لاکھ روپیہ لگانا ہے اس جگہ پہ آپ اس کو 500-2000 دے کے اپنی ایک اچھی گاڑی خرید سکیں۔ اسی کے ساتھ دوستوں گاڑی کے انٹیریئر لک کی طرف بڑھیں تو مینوئل گیئر ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ کو گاڑی پرووائڈ کی جاتی ہے، ایل سی ڈی، فلی ساؤنڈ سسٹم، بیک کیم آپ کو گاڑی میں انسٹال دیکھنے کو مل جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اے سی، ہیٹر گاڑی کا چلڈ کنڈیشن میں ہے، ورکنگ کنڈیشن میں ہے، کوئی میجر ورک نہیں ہے۔ انٹیریئر سے بھی گاڑی جینوئن ہے اور ایکسٹیریئر سے بھی گاڑی جینوئن ہے۔ انجن کی بات کریں تو بونٹ کی تمام تر سیلیں مکمل ہیں، انجن خوبصورت کنڈیشن میں ہے، مڈل کلاس کنڈیشن میں آپ کو بیٹری دیکھنے کو مل جاتی ہے، کسی قسم کا کوئی ٹچ اپ یا کوئی میجر ورک انجن میں نہیں ہے۔ اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ یہ گاڑی آپ انسٹالمنٹ پہ کس طرح بائی کر سکتے ہیں، تو دھیان سے آپ نے سننا ہے۔ گاڑی کی جو ٹوٹل پلان ہے وہ ہے 10 سال کا، 10 ایئر کا پلان ہے۔ منتھلی جو انسٹالمنٹ ہے وہ ہے 9500۔ ٹوٹل گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ ہے 15 لاکھ۔ 15 لاکھ ٹوٹل ڈیمانڈ ہے، 10 سال کا پلان ہے اور گاڑی کی منتھلی انسٹالمنٹ 9500 روپے ہے۔ کوئی بینک کے تھرو آپ کو گاڑی نہیں دیکھنے کو ملے گی، یہ گاڑی آپ کو سمپلی مطلب جو ہے شو روم کے تھرو دیکھنے کو ملے گی۔ یہ شو روم ہے جو سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں پرووائڈ کرتا ہے، کراچی میں موجود ہے۔ ڈاؤن پیمنٹ جو گاڑی کی آپ نے دینی ہے فرسٹ آف آل وہ ہے 3,60,000 روپے آپ نے ڈاؤن پیمنٹ دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 10 سال بے فکر ہو جانا ہے اور منتھلی 9500 روپے دینا ہے، گاڑی آپ کی ہوگی۔ گاڑی کوئی چوری کی نہیں ہے، گاڑی اونر کی طرف سے آپ کو فلی مطلب ڈاکومنٹس جینوئن دیکھنے کو مل جاتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو تمام تر ڈیٹیل سمجھ آ گئی ہوگی۔ کانٹیکٹ نمبر ڈسکرپشن میں ہے، آپ ایزیلی رابطہ کر کے شو روم والوں سے، اور ان کی ای میل آئی ڈی بھی ڈسکرپشن میں ہے، آپ ایزیلی رابطہ کر کے یہ گاڑی خرید سکتے ہیں۔ جی تو دوستوں کیسی لگی آپ کو ویڈیو؟ آئی ہوپ سو یہ انسٹالمنٹ کی ویڈیو آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی اس ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دیں، چینل پر نہیں ہے سبسکرائب کریں، ساتھ میں دیکھے بیل آئکن کو پریس کریں۔ ملتے ہیں اچھی سی انٹرسٹنگ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔